नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं मरियम फातिमा और आप देखें एशियन टीवी न्यूज़ की स्पीड न्यूज़। आइए देखते हैं 8 फरवरी की स्पीड न्यूज़। आसाम की वज़ीर आला हेमंत बिस्वा शर्मा ने बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी के 2 रुपए वाले बयान पर तंज़िया जवाब देते हुए कहा कि वो आसाम की तरक्की के लिए 2 रुपए लेने को भी तैयार है। शर्मा ने कहा, बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने अभी तक पैसे दिए नहीं, अगर देना है तो आसाम आकर दे। इंतखाबी मौसम में दोनों रहनुमाओं के दरमियान लफ्जी जंग तेज हो गई। तेलंगाना बल्दी इंतखाबात से कबल इलेक्शन कमीशन ने शिकायत के अजारे के लिए क्लस्टर बुनियाद पर 9 नोडल ऑफिसर्स का तकर्रुर किया है। सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन लिंगैया नायक के मुताबिक आवाम शिकायत के लिए सुबह 9 बजे से रात 9 बजे तक हेल्पलाइन नंबर 9247597066 पर राब्ता कर सकते हैं। अक्षय कुमार की हॉरर कॉमेडी फिल्म भूत बंगला अब 10 अप्रैल 2026 को सिनेमा घरों में रिलीज होगी। प्रियदर्शन की हिदायत में बनने वाली इस फिल्म में वामिका गब्बी, तब्बू, परेश रावल और मरहूम अदाकार असरानी भी नजर आएंगे। हैदराबाद के नापल्ली में वाक़े स्टेट फॉरेंसिक साइंस लैब में आतिशबाजी के बाद शवाहिद ज़ाया होने की खबरों को डायरेक्टर शिखा गोयल ने बेबुनियाद करार दिया। इन्होंने कहा कि अहम मुकदमात के तमाम शवाहिद पहले ही अदालत को दिए जा चुके थे और आग पर बरवक्त काबू पा लिया गया। बीआरएस के कारगुजार सदर केटी रामाराव ने कांग्रेस पर नौजवानों को रोजगार के नाम पर धोखा देने का इल्जाम आयद किया। तांडूर में बल्दी इंतखाबी मुहिम के दौरान केटीआर ने दावा किया कि तेलंगाना में दोबारा बीआरएस ही इख्तिदार में आएगी। दिल्ली में साफ आसमान और तेज धूप के बाद दर्जे हरारत में इजाफा हो रहा है, जबकि सुबह के वक्त हल्की धुंध बरकरार रही। दारहुकूमत का फिजाई मियार अब भी खराब है। AQI 200 के आसपास रिकॉर्ड किया गया। शहरियों को एहतियात का मशवरा दिया गया है। नई दिल्ली में दरगाह हजरत निजामुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह के सज्जादा नशीन सैयद मोहम्मद निजामी गुसल खाने में गीजर फटने से जाबाक हो गए हैं। हादसा हफ्ते की शाम पेश आया। पुलिस और फायर ब्रिगेड ने मौके पर पहुंचकर तहकीकात शुरू कर दी। आसाम के वज़ीर आला हेमंत बिस्वा शर्मा ने कांग्रेस कायद गोरू गोगोई पर पाकिस्तानी एजेंट से रवाबित का सनसनीखेज इल्ज़ाम आयद किया। गुवाहाटी में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान इन्होंने कहा कि मामले की जांच के लिए मरकजी हुकूमत से तहक़ीक़ात की सिफारिश की गई है। T20 वर्ल्ड कप में टीम शेफर्ड की शानदार निस्फ सेंचुरी की बदौलत न्यूजीलैंड ने अफगानिस्तान को 5 विकेटों से शिकस्त दे दी। शेफर्ड और ग्लेन फिलिप्स की अहम शराकत के बाद न्यूजीलैंड ने 183 रन्स का हदफ बआसानी हासिल कर लिया। हैदराबाद में मौसम सरमा की आखिरी शदीद सर्दी, रात के दर्जे हरारत 14.8 डिग्री सेंटीग्रेड तक गिर गया। IMD के मुताबिक अगले 4 दिन हल्की धुंध और जुज़वी बादल रहने का इम्कान। शहर में सर्दी के बावजूद कोई कोल्ड व्यू अलर्ट जारी नहीं किया गया। रिहायशी सुबह व रात के वक्त मुहतात रहें। RSS के सरबराह मोहन भागवत ने कहा कि अगर RSS इन्हें हिदायत करे तो वो ओहदे से मुस्तफ़ी हो जाएंगे। भागवत ने मुंबई में RSS की 100 साला तकरीब के दौरान शिरका के सवालात के जवाब में ये बयान दिया। इन्होंने कहा कि तंजीम ने इन्हें काम जारी रखने को कहा है, रिटायरमेंट कभी नहीं होगी और RSS का काम सिर्फ संक्रांत यानी कि इक़दार की तालीम है। हैदराबाद में स्पेशल इंटेंसिव रिवीजन फैमिली मैपिंग में सबसे कम पेशरफ्त रिकॉर्ड किया गया, सिर्फ 28% मुकम्मल। इंतखाबी अहलकारों के मुताबिक ज़्यादा हिजरत और रिहाइश में तब्दीली की वजह से शहर में मैपिंग मुश्किल रहा। तेलंगाना में मजमूई तौर पर 53% फैमिली मैपिंग मुकम्मल। सिद्दीपेट सबसे आगे 80% के साथ रिकॉर्ड किया गया। मोहम्मद सिराज को हैरानकुन कॉल मिलने के बाद T20 वर्ल्ड कप में शानदार वापसी हुई। कप्तान सूर्य कुमार यादव की कॉल ने इन्हें सफर से बराह रास्त टीम में शामिल किया और इन्होंने 3 विकेटें लेकर मैच का पासा ही पलट दिया। सिराज ने कहा, ये सब कुछ अल्लाह की मर्जी थी, मुझे खेलने का मौका मिला और ख्वाब जैसा तजुर्बा रहा।
کریم نگر میں ڈرگز کنٹرول ایڈمنسٹریشن نے غیر اہل کلینک پر چھاپا مار کر 73 اقسام کی دوائیاں برآمد کیے، جن میں اعلیٰ نسل کی اینٹی بایوٹکس اور سٹرائڈز شامل تھے۔ کلینک کے مالک ویمولا سائی کرشنا بغیر لائسنس کلینکل پریکٹس کر رہا تھا۔ نمونے تجزیے کے لیے اٹھا لیے گئے ہیں اور قانون کے مطابق کارروائیاں کی جائیں گی۔ شاریبنڈا پولیس نے ایوب خان سمیت 2 افراد کے خلاف دھوکہ دہی کا مقدمہ درج کیا ہے۔ ایوب خان 79 مقدمات میں ملوث رہ چکا ہے۔ متاثرہ شخص نے 4,70,000 روپے اور 6 تولہ سونا فراہم کیا، جو واپس نہیں ملا اور انہیں دھمکیاں بھی دی گئی۔ ایوب خان کو گرفتار کرنے کے لیے خصوصی ٹیمیں تعینات کر دی گئی ہیں۔ پولیس نے عوام سے معلومات دینے کی اپیل کی۔ بنگلہ دیش میں مہلک نپا وائرس سے خاتون ہلاک، علامات 21 جنوری کو ظاہر ہوئی۔ خاتون نے کچے کھجور کا رس استعمال کیا تھا۔ وائرس کی تصدیق 29 جنوری کو ہوئی۔ WHO کے مطابق رابطے میں آنے والے 35 افراد کی نگرانی کی جا رہی ہے۔ ابھی تک کسی میں ان علامات نہیں پائی گئیں۔ حیدرآباد میں سافٹ ویئر انجینئر کی خودکشی، حکام نے بتایا کہ انتہائی قدم کے پیچھے اصل وجوہات کا ابھی تک پتہ نہیں چل سکا۔ متوفی شخص نے 2 اسٹیشنوں کے درمیان ریلوے پٹریوں پر تیز رفتار مال گاڑی کے سامنے چھلانگ لگا کر اپنی جان دے دی۔ سکندرآباد گورنمنٹ ریلوے پولیس یعنی کہ GRP کے مطابق متوفی کی شناخت سندرا مورتی کے طور پر ہوئی ہے، جو تمل ناڈو کا رہنے والا بتایا جا رہا ہے۔ وہ تقریباً 5 سال قبل روزگار کے مواقع کی تلاش میں حیدرآباد آیا تھا۔ UPI کے نئے قوانین نافذ، ہر ٹرانزیکشن اب 10 سیکنڈ میں مکمل ہوگی۔ ویریفیکیشن اور آٹو ڈیڈکشن کنٹرول سے لین دین مزید محفوظ اور شفاف ہوگا۔ پیمنٹ فیل ہونے پر ریفنڈ اور مسئلہ حل اب چند گھنٹوں میں بینک اور ایپس ہی ذمہ دار رہیں گے۔ پاکستان میں اسلام آباد کی مسجد میں خودکش دھماکے میں کم از کم 31 افراد ہلاک اور 169 زخمی ہوئے۔ امریکہ نے پاکستان میں اپنے شہریوں کے لیے سیکورٹی ہدایت جاری کی ہے۔ بڑے اجتماعات سے دور رہنے اور چوکس رہنے کی تلقین کی گئی ہے۔ اسلامک اسٹیٹ گروپ نے حملے کی ذمہ داری قبول کی اور پاکستانی حکام نے مشتبہ افراد کو گرفتار بھی کر لیا۔ ہندوستان اور ملیشیا نے دہشت گردی کے خلاف تعاون، خفیہ معلومات کا تبادلہ، سمندری سلامتی، دفاع، AI، ڈیجیٹل ٹیکنالوجی اور سیمی کنڈکٹر کے شعبے میں تعلقات بڑھانے پر اتفاق کیا۔ مودی نے ملیشیا میں ہندوستانی کارکنوں کے لیے سماجی تحفظ، سیاحت کے لیے ویزا اور UPI کے نفاذ کو اہم قدم قرار دیا۔ دونوں ممالک نے ہند بحر الکاہل خطے میں ترقی، امن اور استحکام کے لیے مشترکہ عزم ظاہر کیا اور دہشت گردی کے خلاف کوئی سمجھوتہ نہ کرنے کا اعلان کیا۔ آج ممرا کے متل گراؤنڈ میں دعوت اسلامی کی سنی شاخ کے زیر اہتمام سنی اجتماع کا انعقاد ہوگا، جو نماز ظہر کے بعد شروع ہو کر رات 10 بجے وقت آمیز دعا پر ختم ہوگا۔ علماء اور مبلغین اہم موضوعات جیسے محبت خدا اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم، نوجوانوں میں ڈرگس یعنی کہ منشیات کے اثرات، وقت کی قدر، خواتین کا عبادتی ذوق اور رمضان و قرآن پر خطاب کریں گے۔ ہریانہ کے فرید آباد میں سورج کنڈ میلے کے دوران جووی رائڈ جھولا گرنے سے پولیس انسپکٹر جاں بحق ہو گئے۔ انسپکٹر نے جھولا گرنے کا نوٹس لے کر لوگوں کو بچانے کی کوشش کی، لیکن اسی دوران اپنی جان گنوا دی۔ حادثے میں مزید 13 افراد زخمی ہو گئے ہیں اور طبی امداد کے لیے انہیں اسپتال منتقل کیا گیا۔ بارمیر ضلع کے اترابا میں 31 جنوری کو ایک ہندو نوجوان نے مسلمان شخص شیرو خان پر تشدد کیا۔ ہندو نوجوان نے شیرو خان کے سر پر جوتے سے لات ماری اور انہیں گالیاں دی اور ان کے ساتھ مار پیٹ کی۔ بعد میں شیرو خان کو زبردستی انہی کے گھر سے باہر نکال دیا گیا۔ ہندو یا مسلمان فرق نہیں، نفرت دلوں میں زہر ہے، محبت اور بھائی چارہ ہی امن لاتا ہے۔ چنئی میں شادی کے موقع پر دلچسپ منظر دیکھنے کو ملا، جہاں پر وزیر اعلیٰ وائی جگن اور ایکٹر سوریا اور کارتک کے ساتھ دوستانہ ملاقات دیکھنے کو ملی۔ ان کی پرانی دوستی سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہی ہے۔ مدھیہ پردیش کے اجین میں میونسپل کارپوریشن نے 150 سالہ درگاہ کے ارد گرد غیر قانونی تجاوزات کو ہٹا دیا۔ بھاری پولیس نفری تعینات کی گئی۔ کارروائی 7 فروری کو انجام دی گئی۔ مقامی لوگوں میں شدید غصہ پھیل گیا، جس کے باعث بھاری پولیس کو تعینات کرنا پڑا۔ تو یہ تھی ناظرین آج کی اسپیڈ نیوز۔ دیجیے اجازت، مریم فاطمہ کو ملتے ہیں اگلی اسپیڈ نیوز میں۔ تب تک کے لیے ہمارے چینل ایشین ٹی وی نیوز کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ خدا حافظ۔